السلام عليك يا ابا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين جميعا ورحمه الله وبركاته. آج روز 40 ہے اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ رش، یہ شام کا ٹائم ہو چکا ہے کہ کتنا رش ہے، ماشاءاللہ لاکھوں کا ہجوم ہے، پبلک آ رہی ہے، پبلک جا رہی ہے، ہر طرف جدھر بھی دیکھیں آپ ہر طرف رش ہی رش نظر آئی. یہ راستہ بنایا گیا ہے کہ اوپر سے خالی گزرنے کے لیے، اس کے نیچے سے جلوس کے لیے بنایا گیا ہے کہ اس کے نیچے سے جلوس گزر رہا ہے حرم کے اندر، مولا حسین کی طرف سے آتا ہے اور اس کے بعد یہ جلوس جو ہے حسین سے آنے کے بعد بین الحرمین سے ہوتا ہوا مولا عباس کی طرف اور وہاں سے ہوتا ہوا جلوس نکل جاتا ہے. ہر طرف جہاں تک بھی آپ دیکھیں گے رش ہی رش ہے، ہر طرف ہجوم ہی ہجوم ہے. آج روزے اربعین ہے، واقعی پیر رکھنے کی جگہ نہیں ہے، اس جگہ کی اتنا رش ہے. دعا کرتے پروردگار سے کہ جیسے ہم لوگ آئے ہوئے ہیں اس اربعین میں، اللہ آپ لوگ کو بھی آنا نصیب کرے، پروردگار آپ کو بھی آنا نصیب کرے، اس سرزمین کربلا پر آپ لوگ آئیں اور آقا حسین کو آ کر پرسا دیں، مولا حسین کی بارگاہ میں آپ سب حاضر ہوں. انشاءاللہ دعا کرتے ہیں اس بین الحرمین سے کہ جو جو آپ سب کی دلی حاجتیں ہیں، بحق اہل بیت، بحق شاردا معصومین، پروردگار آپ سب کی دلی حاجتوں کو پورا کرے. اہل بیت اطہار کے صدقے میں، شاردا معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں دعا ہے پالنے والے سے کہ مولا ہمارے زمانے کے امام کا ظہور کر دیجئے اور مولا کا ظہور ہم سب کے لیے باعث عافیت رحمت قرار کر دیجئے. آقا ان لوگوں کے لیے بھی دعا کرتے، بہت سے لوگوں نے التماس سے دعا کہا ہے، کسی نے اولاد کے لیے، کسی نے کاروبار کے لیے، کسی نے روزی روزگار کے لیے. خدا یا پروردگار تو بہتر سمجھتا ہے معبود، ان مقامات کے صدقے میں، ان جگہوں کے صدقے میں خدایا ان سب کی، ہم سب کے تمام شرعی حاجتوں کو پورا کر دے. ماننے والے جس طرح سے ہم اس اربعین میں آئے ہیں، سال میں بار بار اس بار کا ہمیں آنا نصیب کر دے. خدایا جو حج و زیارات کی مشکلات ہیں، جس طرح کی بھی حج و زیارات کی مشکلات ہیں، پروردگار ان تمام مشکلات کی گرفتاری کو دور کر دے. انشاءاللہ جیسے یہاں ملے ہیں ایسے آپ سب سے ملاقات ہوتی رہے گی انشاءاللہ، معصومین کے روضوں پر، معصومین کے بارگاہوں میں انشاءاللہ اسی طریقے سے ہم سب ملتے رہیں گے. اور آپ سب کو جہاں جہاں جائیں گے، جس جگہ جائیں گے، ان جگہوں سے آپ سب کے لیے انشاءاللہ اس پیغام حسینی کو پہنچاتے رہیں گے. اور جیسا کہ حکومتوں نے یہ چاہا تھا، استغفار حکومتوں نے یہ چاہا تھا کہ زوار حسینی اربعین میں کم ہو جائیں، نہ آئیں، لیکن الحمدللہ جتنی کوشش کی گئی اس کے برعکس ہوا ہے، اس کے الٹا ہوا ہے کہ الحمدللہ اتنے ہی زوار آج آئے ہوئے ہیں. یہ باطل حکومتوں کے چہروں پر تماچا ہے، ان کے چہروں پر یہ چاٹا لگایا گیا ہے کہ یہ ساری اس وقت دیکھ رہے ہیں جو پبلک آئی ہے، اتنی مہنگائی ہونے کے باوجود، اتنی مشکلات ہونے کے باوجود، لیکن زواروں میں الحمدللہ کمی آئی ہے. ہر جگہ پر ظاہر ہی ظاہر نظر آئیں گے، بھائی اور بہنیں ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، جوان ہیں، سب اس جگہ پہ آئے ہوئے ہیں آقا حسین کے پرسوں کے لیے. غلام مکہ والے آپ کا سلام دو نمبر زمین پہ صدا کریں. احمد آجی امر کو سے ہیں، احمد آجی امر کو سے سامنے مولا عباس کا حرم نظر آ رہا ہے، آقا ابو الفضل عباس علیہ الصلوۃ والسلام کا. چلے بہرحال تب تک اجازت چاہتے ہیں آپ سب سے، انشاءاللہ اسی کسی اور مقام پہ بارگاہ معصوم میں ملاقات ہوگی آپ لوگ سے.
तब तक के लिए इजाज़त चाहते हैं। इल्तिमास से दुआ, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।